हेल्थ, जी हाँ, हेल्थ हमारे लिए बहुत जरूरी है। हेल्थ इज वेल्थ, ये ऐसे ही नहीं कहा जाता। जिसके पास जो है वो सेहत है, उसके लिए वो सेहत हजार नेमत है। और सेहतमंद अफराद वही होते हैं जो वर्जिश करते हैं, जो अपने आप को जो है वो एक्टिव रखते हैं, सुबह वॉक करते हैं, जल्दी उठते हैं। अर्ली मॉर्निंग उठने वाले लोग हमेशा एनर्जेटिक होते हैं, सारा दिन उनका बहुत अच्छा गुजरता है। और जो 10-10 बजे, 12-12 बजे, 2-2 बजे सो के उठ रहे होते हैं, वो जब सो के भी उठते हैं ना, तो वो ऐसे ही होते हैं। जी हाँ, वो ऐसे ही होते हैं। तो वो एक्टिव नहीं होते। लेकिन जो सुबह सुबह जल्दी उठते हैं ना, वो रात को लेट भी सोए तो सुबह जल्दी उठ जाते हैं। अब आज हम आपको बताते हैं कि कुछ लोगों की हाथों की जो रगें हैं वो बहुत नुमाया होती हैं। मेरी भी हैं, क्योंकि मैं एक्सरसाइज करती हूँ। मैं जो है वो लेकिन मैंने कभी जिम नहीं किया, बट मैं योगा भी करती रही हूँ, एक्सरसाइज भी करती रही हूँ। जो लोग एक्सरसाइज करते हैं, बॉडी बिल्डर्स होते हैं, उनके हाथों की जो रगें होती हैं, या जिनके हाथ बहुत पावरफुल होते हैं, जो एक ही मुक्का पड़ने से 32 के 32 दांत जिससे बाहर आ जाएं, उनके हाथों की रगें जो है वो नुमाया होती हैं। और वो जब भी आप किसी ऐसे शख्स को देखें जिसकी हाथों की रगें जो है वो नुमाया है, तो आप समझ लें कि ये जो है वो एक ताकत की निशानी है। ये कोई ऐसी निशानी नहीं है। अक्सर लोग कहते हैं वो तुम्हारे हाथों की रगें नजर आ रही हैं, तुम कितने कमजोर हो गए हो, क्या है। नहीं, ये ताकत की निशानी है। आप भरपूर तरीके से आपके जिस्म में जो है वो आपकी रगों में जो खून जो है वो सर्कुलेट कर रहा है, वो प्रॉपर तरीके से नजर आ रहा है। जब आप कोई भी भारी चीज उठाते हैं, वजन उठाते हैं, आप एक्सरसाइज करते हैं, आप बॉडी बिल्डर हैं, तो आपके हाथों की रगें प्रोमिनेंट होना शुरू हो जाती हैं, क्योंकि आपकी स्किन जो है वो टाइट हो जाती है। और आपकी स्किन जो है उसमें से जो अंदर से भी जैसे शीशे में से नजर आ रहा होता है ना, ऐसे ही जो है वो रगे जो है वो आपकी जो है वो नजर आनी जो है वो शुरू हो जाती हैं। ये होता है आपको अपनी स्किन का ख्याल रखने से। कोई क्रीम्स लगाने से नहीं होता, कोई आपको कुछ नहीं होता, पानी पीने से, जूसेस लेने से, अपनी डाइट ठीक करने से और एक्सरसाइज करने से। तो जनाब, ऐसा जुज़वी तौर पर जिल्द के नीचे जो एक चर्बी होती है उसकी मिकदार जो है वो कम हो जाती है, जिसकी वजह से ये रगें जो है वो प्रोमिनेंट हो जाती हैं। और ऐसी रगों का बहुत ज्यादा उभरना फिटनेस की अगर बहुत ज्यादा बाहर है, अगर आप देखें कि बहुत मोटी मोटी रगें किसी की बाहर निकली हुई है, तो वो फिटनेस की अलामत नहीं है। सॉरी टू से, ये भी हमने पॉइंट जो है वो देखना है कि वो फिटनेस की अलामत नहीं है। फिटनेस की अलामत वो रगें हैं जो बारीक बारीक जो है वो आपको जो है वो नजर आ रही हैं हाथों के ऊपर, या जो है वो आपकी बाजू के ऊपर। तो ये जो चीजें हैं इनका ख्याल रखना है। अगर बहुत ज्यादा वो फूली हुई रग है, तो इसमें फिर बहुत सारी कोई और डिजीज भी हो सकती है। ऐसा भी हो सकता है कि आपकी ब्लड सर्कुलेशन जो है वो डॉट्स की शक्ल में आ गई हो, जम गया हो खून, और उस वजह से जो है वो फूल गई हो, या रगों का वर्म में आ जाना, वर्म भी आ जाती है, जिसकी वजह से जो है वो रगे जो है वो स्वेल हो जाती हैं। अब ये क्यों नुमाया होती हैं, इस हवाले से भी जो है वो हम आपको जो है वो बता देते हैं, और आपको जो है वो बताते हैं कि चर्बी जिनके पास नहीं होती है, जिनके जिस्म में चर्बी नहीं होती, उनकी ही रगें जो है वो नुमाया होती हैं। जिनके चर्बी बहुत ज्यादा होती है, उनके तो गोश्त चढ़ा होता है, वहां तो आप जो है वो रग जो है वो ढूंढ रहे होते हैं, आपको कोई रग जो है वो मिलती नहीं है। तो इसलिए कहते हैं। फिर दूसरा, ब्लड प्रेशर में जिनके बहुत ज्यादा इजाफा हो जाता है, ब्लड प्रेशर के जो मरीज होते हैं, जो वर्जिश अगर करते हैं, प्रॉपर तरीके से अपनी डाइट रखते हैं, अपनी मेडिसिन जो है वो टाइम पे लेते हैं, उनकी भी हल्की हल्की रगें जो है वो नुमाया होनी शुरू हो जाती है। इसमें कोई डरने वाली बात नहीं है। लेकिन फिर वही बात कि अगर आप देखते हैं कि आपकी रगें जो है वो मोटी स्वेल किस्म की जो है वो सामने आ रही हैं, तो फिर ये डिजीज है, फिर ये बीमारी है, फिर ये प्रॉब्लम है, जिसे आपको डॉक्टर से कंसल्ट लाजमी करना है। बहुत ज्यादा तनाव की सूरत में ऐसा हो सकता है, जिस्मानी कमजोरी की सूरत में ऐसा हो सकता है, गर्म दर्जे हरारत की वजह से ऐसा हो सकता है। अक्सर ऐसा होता है कि तनाव की वजह से जो है वो रगें फूल जाती हैं। आप डिप्रेशन में होते हैं, स्ट्रेस में होते हैं, एंजाइटी में होते हैं, आपके जिस्म में जो है वो रगें फूलना शुरू हो जाती हैं, और वो ठीक काम नहीं है। फिर दर्जे हरारत, आप गर्मी में हैं या आप बहुत ज्यादा सर्दी में हैं, तो उसमें भी जो है वो आपकी रगों का बड़ा जो है वो इम्पैक्ट होता है, और वो चीज जो है वो आपको आपके हाथों से जो है वो सामने जो है वो दिखाई देना जो है वो शुरू कर देती है। फिर जीन्स और उम्र, इसका भी बहुत फर्क होता है। आप जिस एज में हैं, जितने एनर्जेटिक नजर आते हैं, अगर आपकी उस एज में जो है वो वेन्स बहुत ज्यादा स्वेल होके जो वो नजर आ रही हैं, तो डॉक्टर से कंसल्ट कीजिए फौरन से पहले। और अगर आपकी कोई बारीक वेन्स है, आप एक्सरसाइज करते हैं, वर्जिश में आप जो है वो A1 है, वॉक करते हैं, तो फिर टेंशन लेने वाली जो है वो कोई बात नहीं है। रगों का इन्फेक्शन होता है, और ये बहुत सवेरे इन्फेक्शन होता है। अक्सर औकात क्या होता है कि हमारी जो है ना वो रग पे रग, ये अक्सर मैंने सुना लोगों से चढ़ जाती है। ये रग पे रग चढ़ने वाली बात नहीं होती, ये रगों का इन्फेक्शन होता है। जो रगें जो है वो आपस में हो जाती हैं। आप कभी कभी ऐसे अपना हाथ झटक रहे होते हैं, कभी पाँव झटक रहे होते हैं, कभी पाँव में सुइयां चुभ रही होती हैं, ये रगों का आपस में जो है वो गुच्छा बन जाता है।
کیونکہ آپ ایکسرسائز نہیں کرتے, آپ اپنے ہاتھوں پاؤں کو چلاتے نہیں ہیں, کام میں نہیں لے کر آتے, جس کی وجہ سے اس طرح کی جو ہے وہ پرابلم جو ہے وہ ہوتی ہیں. اس کو آپ جتنا جو ہے یہ بیماری سے جڑتی ہے بات, اور یہ بہت خطرناک قسم کی بیماری ہوتی ہے اگر رگوں کا انفیکشن جو ہے وہ آپ کی لائف میں جو ہے وہ ہو جائے. تو اس میں جو ہے وہ رگوں کے افعال جو ہے وہ کام کرنا بالکل چھوڑ جاتے ہیں, رگیں جو ہے اس میں بلڈ جو ہے وہ جم جاتا ہے, اور پھر جو ہے وہ آپ کو ایک ایسا عارضہ لاحق ہو جاتا ہے, ایک ایسی بیماری لاحق ہو جاتی ہے جسے ویریکیوس کہتے ہیں. ویریکیوس یہ ایک ایسی بیماری ہے جو ابھی تک پاکستان میں تو اس کے نام کے حوالے سے بھی لوگوں کو نہیں پتا, آسٹریلیا میں یہ تحقیق جو ہے وہ ہو رہی ہے. تشویشناک حالت ہو جاتی ہے بندے کی اگر وینز جو ہے وہ سویل ہو جائیں. تو میں آج آپ کو یہ بتانا چاہ رہی ہوں کہ ہیلتھ میں ہم نے کن چیزوں کا خیال رکھنا ہے. جہاں ہم ڈائٹ کی بات کرتے ہیں, جہاں ہم ورزش کی بات کرتے ہیں, وہاں ہم نے یہ بھی دیکھنا ہے کہ ہمارے ہاتھوں کی جو وینز ہیں وہ بہت زیادہ پھولی ہوئی تو نہیں ہے, کہیں رگوں کا کوئی انفیکشن تو نہیں ہے, آپ کے ہاتھوں میں بہت زیادہ درد تو نہیں رہتا, آپ کو ہاتھوں میں جو ہے وہ ایکسرسائز کرتے یا جو ہے وہ اس کو مولڈ کرتے ہوئے جو ہے وہ تکلیف فیل تو نہیں ہوتی, آپ کی جو ہڈیاں ہیں وہ آپ کو جو ہے وہ پرابلم تو نہیں کر رہی, یہ رگیں آپ کو جو ہے وہ سٹریس میں تو نہیں لے کے آ رہی ہیں, آپ کسی تناؤ کا شکار تو نہیں ہے. یہ تمام چیزیں ہمیں دیکھنی ہیں, اور اگر ایسی کوئی بات ہے تو آپ کو ڈاکٹر سے فوراً رجوع کرنا چاہیے. بڑے بزرگ لوگوں میں اور بچوں میں خاص طور پر جو ہے وہ یہ ڈیمیجنگ سچویشن ہو جاتی ہے. تو اس لیے بینگ اے ڈاکٹر میں آپ کو مشورہ دے رہی ہوں کہ پلیز آپ نے اپنی جو ہے وہ بہت کیئر کرنی ہے, خیال کرنا ہے, اور اگر اس طرح کی رگیں پھولی ہوئی آپ کے جو ہے وہ ہاتھ میں ہیں یا آپ فیل کر رہے ہیں تو فوراً ڈاکٹر سے رجوع کریں. باقی جو ہے وہ اس میں کیونکہ خدا نہ خواستہ اللہ نہ کرے ایسی بات نہیں کرنی چاہیے, لیکن اس میں موت کا خطرہ بڑھ جاتا ہے کیونکہ پھر بلڈ سرکولیشن جو ہے وہ بہت خطرناک حد تک جو ہے وہ رکنی شروع ہو جاتی ہے. اور یہ سٹارٹنگ جو ہے وہ ایک سٹیج ہوتی ہے جس میں جو ہے وہ یہ اس کی بہت سی تحقیق ہوئی ہیں, اس کی بہت سی رپورٹس ہیں, اور فٹنس کو جاننے کے لیے کئی پیمانے بھی جو ہے وہ کیے گئے ہیں, اور پھر ان رگوں کو جاننے کے لیے ان پہ بہت سی ریسرچز کے حوالے سے جو ہے محققین نے جو ہے وہ بتایا بھی ہے. پھر اکثر لوگوں کو بیک بون پرابلم ہو جاتی ہے, آپ کو جو ہے وہ آپ کی جو ہپس ہیں ان سے تھوڑا سا اوپر آپ کی جو ریڑھ کی ہڈی ہے اس میں بہت پرابلم رہتی ہے. یہ بیٹھنے کی وجہ سے ہوتا ہے, بہت زیادہ جن کا بیٹھنے کا کام ہوتا ہے آپ ٹیک لگا کے نہیں بیٹھتے ہیں. اس کے لیے سب سے بیسٹ یہ ہوتا ہے کہ آپ اس کو کور کر کے بیٹھیں, اس کو پریس کر کے بیٹھیں. آپ نے جس سیٹ پہ بیٹھنا ہے آپ کی سیٹ کے اوپر بھی جو ہے وہ ایک کشن ہونا چاہیے, اور آپ کی بیک پہ بھی کشن ہونا چاہیے, تاکہ آپ کی جو ایک ریڑھ کی ہڈی ہے اس کو سیکیور وہ ہوتی رہے اور اس کو ہیٹ ملتی رہے. جب آپ کی باڈی جو ہے وہ آپ اے سی میں بیٹھے ہیں, آپ کے پیچھے جو ہے وہ ٹیک نہیں ہے, آپ کو جو ہے نیچے سے بھی ٹیک نہیں ہے, پیچھے سے بھی ٹیک نہیں ہے, تو آپ کی ریڑھ کی ہڈی جو ہے وہ ڈیمیج ہونا شروع ہو جاتی ہے آٹومیٹکلی, جن کا ڈیلی کا کام ہے بیٹھنے کا. اور یہ آپ پکی ریسرچ ہے, آپ اس پر جو ہے وہ کسی ڈاکٹر سے کہیں سے بھی آپ اس کو کنسلٹ کر سکتے ہیں کہ آپ کی بیک جو ہے وہ کم سے کم آپ کی بیک پہ کشن لازمی ہونا چاہیے تاکہ آپ کی بیک جو ہے وہ سیٹ رہے. تو جناب یہ کیونکہ آج کا یہ ٹاپک بہت اہم تھا اس لیے میں نے تھوڑا سا ٹائم اس پر لگایا. مجھے ابھی بریک بھی لینی ہے, بریک کے فوری بعد جو ہے وہ واپس ہم آپ کو جوائن بھی کریں گے. لیکن یہ ہے کہ اب ہم بریک جو ہے وہ ایک ہی دفعہ لیں گے, تھوڑا سا ہم جو ہے وہ آپ سے اور ڈسکشن جو ہے وہ کر لیں اس کے حوالے سے, کیونکہ آج ہم نے جو ہے وہ اسپورٹس کے حوالے سے بھی آپ کو جو ہے وہ خبر دینی ہے, اسپورٹس بھی ہم ڈسکس کر لیں. ہیلتھ کا یہ ٹاپک جو ہے وہ بہت ہی امپورٹنٹ ٹاپک ہے. تو ابھی ہم جو ہے وہ چلتے ہیں جناب اسپورٹس کی طرف. جی, اسپورٹس کے حوالے سے جو ہے وہ ہم نے بات کرنی ہے. اسپورٹس کے حوالے سے آپ کو اگر اولمپکس کے حوالے سے بھی بتائیں تو اس میں بھی جناب کچھ اخراجات میں جو ہے وہ کمی واقع ہو رہی ہے, لاگت میں کٹوتی کا فیصلہ بھی کر لیا گیا ہے. اب آئندہ سال ہونے والے جو ٹوکیو اولمپکس ہے جو کہ 2020 سے قبل ہونے والے نقصان کا جو ازالہ ہے, جو یہ کووڈ کے حالات میں جو ہے وہ معاملات جو ہے وہ ہوئے ہیں, اس میں وائرس کا پھیلاؤ روکنے کے لیے اولمپکس کی سادہ افتتاحی تقریب جو ہے وہ منعقد ہوگی. اس میں کوئی پیسہ جو ہے وہ زیادہ نہیں لگایا جائے گا. آپ نے پہلے دیکھے کہ اولمپکس کتنے بڑے بڑے پیسہ لگا کے لائٹنگ اور یہ وہ شو شا کر کے جو اولمپکس جو ہے وہ آتے تھے, لیکن اس ٹائم کا جو اولمپکس ہوگا وہ بالکل سادگی سے جو ہے اس کی تقریب جو ہے وہ منعقد ہوگی. اور منتظمین نے اخراجات پہ قابو پانے کے لیے ایک منصوبہ بنا لیا ہے, اور خاص طور پہ انہوں نے جو ہے وہ بینرز, میسکوٹ, آتش بازی سمیت 50 مختلف طریقوں سے لاگت میں کمی کی جائے گی. سب کچھ ہوگا لیکن اتنا پیسہ جو ہے وہ اولمپکس میں نہیں لگایا جائے گا جتنا پیسہ جو ہے وہ پہلے لگایا جاتا رہا ہے. تو انٹرنیشنل اولمپکس کمیٹی کے نائب صدر جان کوٹس نے کہا ہے کہ یہ پیچیدگیاں جو ہیں وہ ان کے التوا کے سبب آنے والی اضافی لاگت کے ساتھ ساتھ ایونٹ کو محفوظ طریقے سے جو ہے وہ کرنے کا باعث بھی بنے گی, کیونکہ اولمپکس جو ہیں وہ اتنا اس میں اخراجات, اتنا پیسہ خرچ ہوتا تھا کہ جو ہے وہ آپ کی سوچ ہوگی کہ وہ اس میں بہت پیسہ جو ہے وہ خرچ ہوتا تھا. پوری دنیا کے جو کھلاڑی ہیں وہ اس میں جو ہے وہ شامل ہوتے ہیں, گیمز یہ وہ اور لائٹنگ, آتش بازی, لیکن اب ان تمام چیزوں پہ پیسہ جو ہے وہ کم کر دیا گیا ہے کیونکہ پوری دنیا میں ہی کووڈ کی وجہ سے سچویشن ایسی ہے کہ لوگ اپنے اخراجات